صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله مل کر پڑھ لیں صلى الله عليك يا اللہ کی سر تابا قدم شان ہے اللہ کی سر تابا قدم انسان ہی انسان وہ انسان ہے یہ انسان ہی انسان وہ انسان ہے یہ بتاتا ہے انہیں اور ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے یہ ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے یہ غوثِ اعظم بمنے بے سر و سامان مدد قبلہ دی مدد کعبہ امام مدد وہاں کیا مرتبہ اے غوث بالا تیرا اونچے اونچوں کے سروں سے قدم اعلیٰ تیرا اونچے اونچوں کے سروں سے قدم اعلیٰ تیرا اے رضائیوں نبی لکھ تو نہیں جیت تو نہ ہو سید جید ہر دہر ہے مولا تیرا صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ چاند کو توڑ کے پھر جوڑنے والے آ جا چاند کو توڑ کے پھر جوڑنے والے آ جا ہم بھی ٹوٹی ہوئی تقدیر لیے بیٹھے ہم بھی ٹوٹی ہوئی تقدیر لیے بیٹھے ہیں جو ان کے ذکر کی محفل سجائے بیٹھے ہیں
دلوں کو اپنے مدینہ بنائے بیٹھے دلوں کو اپنے مدینہ بنائے بیٹھے چمک رہی ہے جبینے تیرے فقیر چمک رہی ہے جبینے تیرے فقیروں کی تجلیات کے سہرے سجائے بیٹھے ہیں تجلیات کے سہرے سجائے بیٹھے ہیں جو واسطہ سے تیرے لو لگائے بیٹھے ہیں جو واسطہ سے تیرے لو لگائے بیٹھے ہیں بیٹھے ہیں جو واسطہ سے تیرے لو لگائے بیٹھے خدا گواہ زمانے میں چھائے بیٹھے ہیں بیٹھے ہیں خدا گواہ زمانے میں چھائے بیٹھے ہیں یہ ایک ہم ہیں کہ اپنوں کے دل نہ جیت سکے یہ ایک ہم ہیں کہ اپنوں کے دل نہ جیت سکے وہ دشمنوں کو بھی اپنا بیٹھے ہیں وہ دشمنوں کو بھی اپنا بنائے بیٹھے ہیں اپنا بنائے بیٹھے ہیں وہ دشمنوں کو بھی اپنا بنائے بیٹھے ہیں صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کمیٹی والے حضرات نے کلام الامام کی خواہش کی ہے سبحان اللہ مگر ایک نہیں بلکہ دو دو کلام کی خواہش اللہ تو پہلا کلام پیش کرتا ہوں تضمین بر کلام اعلی حضرت ویڈیو نہ بنائیں سبحان اللہ ویڈیو نہ بنائیں آڈیو ریکارڈنگ کریں ویڈیو نہ بنائیں ہے نا ختم ہوتا ہی نہیں وہ ہے خزانہ تیرا سبحان اللہ ختم ہوتا ہی نہیں وہ ہے خزانہ تیرا روز بٹنے پہ بھی گھٹتا نہیں بڑا تیرا تو ہاتھ پھیلائے ہوئے ہیں ملے صدقہ
پڑھیے باغا کیا جو دو قدم ہے شہبت تھا تیرا دو کرم ہے شیخ بتا تیرا نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا پورا مجمع واہ کیا جو دو کرم ہے شہبت ہا تیرا نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا تجھ کو مالک کہیں مولا کہیں آقا جانے رحمت حق تجھے ہم رحمت والا جانے ارے ہم زمی والے ہیں کم عقل تجھے پڑھیے فرش والے تیری شوکت کاؤں کیا جانے اچھا یہ بھائی ماشاءاللہ دیکھیے کتنی اچھی آواز ہے سبحان اللہ اللہ آپ کی آواز میں اور قوت عطا فرمائے آمین میں چاہتا ہوں تھوڑا ان کی بھی آواز سنیں اب ہم بھی ہٹیں گے دور یہ بھی ہٹیں گے دور مائک آپ کی آواز سیدی سرکار گلزار ملت سنیں یہاں سے مدینہ شریف چلی جائے انشاءاللہ مچل کے بولیں سبحان اللہ فرش والے تیری شوکت کاؤلو کیا جانے فرش والے تیری شوکت سبحان اللہ فرش والے تیری شوکت کا لو کیا جانے فرش والے تیری شوکت کا لو کیا جانے فرش والے شوکت کا کیا جانے ابھی زبانیں کچھ خاموش ہیں سبحان اللہ یہ ساری زبانیں جب ایک ساتھ بولیں گی تو سبحان اللہ اور لطف آئے گا سیدھا ہاتھ مضبوط ہوتا ہے بھائی آپ تو اور مضبوط ہونا چاہیے پورا مجمع کوئی زبان خاموش نہ رہے نبی کی نعت خوانی ہو رہی ہے کلام اعلی حضرت ہیں اور سبحان اللہ میرے آقا کی پیدائش کا مہینہ ہے سبحان اللہ فرش والے فرش والے تیری شوکت کا لو کیا جانے فرش والے تیری شوکت کا لو جانے خسروا عرش پہ اڑتا اے پریدا تیرا خسروا سبحان اللہ پریرا تیرا چاہنے والا نہ اس جیسا نہ تم جیسا بھی اللہ اللہ سبحان اللہ تم تو ایسے کہ ہو محبوب جو ہے سب کا رقیب تو خیریت آئے کہاں سے کہ ہو تم اتنے
كريم مالك فيك هوكا مالك فيك هوكا مالك ہی کہوں گا میں تو مالک گا کہ ہو مالک کہ حبیب یعنی محبوب وہ محب میں نہیں میرا تیرا میرا تیرا یعنی محبوب سبحان اللہ نہیں میرا تیرا یا رسول اللہ مرحبا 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 زندہ باد زندہ باد زندہ باد اللہ اکبر یا رسول اللہ سلامت رہیے اللہ آپ کو سلامت رکھے مچل کے بولیں آپ سبحان اللہ سبحان اللہ بہت اچھا نعرہ آپ نے لگایا اور سامعین نے بہت صحیح جواب دیا انشاءاللہ زندہ باد اعلی حضرت اعلی حضرت اعلی حضرت اعلی حضرت زندہ باد سبحان اللہ زندہ باد تاج الشریعہ تاج الشریعہ تاج الشریعہ تاج الشریعہ اللہ یا رسول اللہ اس سے خوبی ہو بیان تیری کہ ہے شان رفیع مرتبہ ایسا ہے تیرا کہ کہیں اس کو بطی ایک نظر اشرف خستہ پہ ہو للہ سمیع تیری سرکار ملاتا ہے رضا اس کو شفیع تیری سرکار ملاتا ہے رضا تیری سرکار ملاتا تیری سرکار شفیع جو میرا غوث جو میرا غوث جو میرا غوث ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا جو میرا غوث ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا پورا مجمع واہ کیا کوئی بھی شخص ویڈیو نہ بنائے ویڈیو کوئی بھی شخص نہ بنائے سبحان اللہ زندہ باد زندہ باد اللہ اکبر یا رسول اللہ ماشاءاللہ زمین و زمان سبحان اللہ سبحان اللہ تمہارے لیے سبحان اللہ آقا مکین و مکان سبحان اللہ سب کو پڑھنا ہے انشاءاللہ سب پڑھیں گے نا انشاءاللہ کتنا اچھا لگ رہا ہے جب سب مل کر پڑھتے ہیں تو اور روح میں تازگی پیدا ہوتی اور لطف آتا ہے یہ آپ بھی محسوس کر رہے ہوں گے
ہم تو کر رہے ہیں سبحان اللہ کر رہے ہیں نا بولے مچل کے سبحان اللہ زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے چنین و چنا تمہارے لیے بنے دو جہاں پڑھو بنے دو جہاں دہن میں زبان بدن میں کھینچا ہم آئے یہاں تمہارے لیے اٹھے بھی وہاں دہن میں زبان تمہارے لیے بدن میں کھینچا تمہارے لیے ہم آئے یہاں تمہارے لیے اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے فرشتے خادم رسول حشم تمام امم غلام کرم وجود و عدم حدوث و قدم جہاں میں آیا تمہارے لیے یہ فیض دیے وجود کیے کہ نام لیے زمانہ جیے جہاں لیے تمہارے لیے یہ اکرمیاں تمہارے لیے تمہارے لیے تمہارے لیے پڑھو جنا میں چمن چمن میں سمن سمن میں پبن پبن میں دلہن سزائے محن پیسے منن سزائے محن پیسے منن یہ امن و امان تمہارے لیے زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے چنین و چنا تمہارے لیے بنے دو جہاں جنو بشر کے آٹھوں پاکڑ ملائی کا دن بے بستا کمل نہ جنو بشر کے آنکھوں پاگل ملائی کا در بے بستہ کا مدن نہ جبہ وہ سر کے قلب و جگر اے سجدہ کو نہ تمہارے لیے خلیل و نجی مسیح و صفی سبھی سے کہیں کہیں بھی بنی خلیل و نجی مسیح و صفی سبھی سے کہیں کہیں بھی بنی یہ بے خبری کہ خلق پھیری کہاں سے کہاں تمہارے لیے تمہاری چمک تمہاری دمک تمہاری جھلک تمہاری مہک زمین و فلک سما کو سمک میں سکہ نشان تمہارے لیے تمہارے لیے اشارے سے چاند چیر دیا چھپے ہو بخار کو پھیر لیا گئے ہوئے دن کو اثر کیا یہ تاب و تبا سبحان اللہ اللہ اکبر یا رسول اللہ اعلی حضرت تاج الشریعہ زندہ باد حضرات سیدنا سرکار تاج الشریعہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرکار گلزار ملت مرشدنا سیدنا کی جلوہ گری ہے ایک قول سماعت فرما لیں اس کلام کے متعلق شیخنا حضور تاج الشریعہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرمایا کرتے تھے کہ یہ کلام اعلیٰ حضرت کی کرامت ہے تو آپ حضرات اعلیٰ کی کرامت ایک اعلی رسول کی زبانی سماعت فرما رہے ہیں یا دل کھول کے گئے سبحان اللہ اشارے سے چاند چیر دیا چھپے ہو بخور کو پھیر لیا گئے ہوئے دن کو اثر کیا گئے ہوئے دن کو اثر کیا یہ تاب و تبا زمین و زمان پڑھو مکین و مکان تمہارے چنین و چنا تمہارے بنے دو جہاں تمہارے دیجے
بنے تو جہاں بفور صدا سما کے بندھا یہ سدرا اٹھا وہ عرش جھکا صفوف سما نے سجدہ کیا ہوئی جو عظم تمہارے لیے یہ مرحمتیں کہ کچی متیں نہ چھوڑے لتیں نہ اپنی گتیں قصور کریں اور ان سے بھریں قصور جنا تمہارے لیے فنا بدرت بقا ببرت زہر دو جہت بکرد سرت ہے مرکزیت تمہاری صفت کے دونوں کا ماں تمہارے لیے تمہارے لیے تمہارے لیے پڑھو سب وہ چلے کہ باغ پھلے وہ پھول کھلے کہ دن کو پھلے لبا کے تلے سنم کھلے لبا کے تلے تلے سنم کھلے رضا کی سبا تمہارے لیے زمین و سما تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے چنین و چنا سبا وہ چلے کہ باغ پھلے وہ پھول کھلے لبا کے تلے سنم کھلے لبا کے تلے تلے سنم کھلے اختر کی صبح رہ لیجے زمین و سما مکین و مکان چنین و چنا بنے دو جہاں تمہارے لیے سبا وہ چلے کہ باغ پھلے وہ پھول کھلے دن کو پھلے لبا کے تلے تلے سنم کھلے کھلے لبا کے تلے سنم کھلے اختر کی سبا زمین نعرہ تکبیر نعرہ رسالت سرکار کی آمد دلدار کی آمد بارش کے ایام ہیں زمانہ بارش کا چل رہا ہے نا آن دا وے تھا ابھی تو تیز بارش لگی وسیلہ جیسے ہی سیدنا سرکار قطب الاقطاب سرکار باسا رضی اللہ تعالیٰ عنہ وارداننا کا سبحان قدیر قادری نے رب کے حضور میں پیش کیا جیسے جیسے آیا ویسے ویسے زمین خشک نظر آئی یہ میرا ایمان ہے اور یہی ایمان ہمارے بزرگوں کا تھا اور یہی ایمان ہماری اولادوں کا رہے گا الحمدللہ اور کیوں نہ رہے ان کے جانشین ہیں اور ان کی اولاد ہیں الحمدللہ جن کی آمد پر قطب الاقطاب سرکار باسا استقبال فرماتے اور فرماتے کہ خبر یا خبر دیتے کہ سیدی عالی نسب والا حسب آوت سبحان اللہ کمنٹس تو ان پر کرتا ہے جو فقیر کے مد مقابل ہو ورنہ یہ جو بارش کے بلبلے ہیں نا نہ جانے ان کی کوئی اوقات ہوتی ہے ان کی کوئی مثال ہے بارش کا قطرہ جیسے ہی پانی میں پڑتا ہے وجود ایک بلبلہ تیار ہوتا ہے اس کا وہ عمل میں آتا ہے نا دیکھا ہے پانی کے بلبلے لیکن چند سیکنڈ بھی نہیں لگتے یوں چلا یوں ختم
لیکن الحمدللہ رب العالمین ہم سرکار مسولی کے جانشین اور ان کی اولاد ہیں جو یہاں بھی جمے ہوئے ہیں اور وہاں بھی جمے رہیں گے انشاءاللہ. الحمدللہ رب العالمین یہ مقدس میلاد پاک ہے. جب بھی کوئی بندہ اور سچا امتی دل سے میلاد پاک کی محفل انعقاد کرتا ہے تو اللہ رسول اکرم نور مجسم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وبارک وسلم کی رحمت جھوم جھوم کر قدم قدم پر اس کے لیے مدد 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 پیدا کر دے. اچھی کی بات ہے اللہ, یہ میرے بزرگوں کا اور میرا پیر خانہ ہے, لیکن لوگ یہ بھول گئے کہ جن کا میں بیٹا سیدنا نور الاولیاء کا ہوں وہ بھی امید کسی اور کا نہیں. الحمدللہ لوگ جو اپنے آپ کو شمار کرتے ہو وہ میرے باپ کے مرید کا بیٹا ہوگا. سمجھ رہے ہیں نا اللہ؟ ہاں, بزرگوں نے ایسے ہی نہیں یہاں دیا اور وہاں لیا, وہاں دیا یہاں لیا, تاکہ ایک دوسرے پر سبقت رہے. تو الحمدللہ مجھ سے للہ نہ آنکھ ملانے کی حیثیت ہے, نہ شانے سے شانہ ملا کر کے چلنے کی حیثیت ہے. خاطر میں تم کیا بڑے تم کو نہیں لایا ہے, تمہاری کیا حیثیت اور اوقات جو میرے سامنے کھڑے ہوئے. سمجھ رہے ہو نا؟ اللہ کا فضل ہے الحمدللہ ڈسٹرکٹ بارہ بنکی میں نہیں, اتر پردیش میں نہیں, ہندوستان میں نہیں, پوری دنیا میں الحمدللہ فیضان سرکار پاسا عام کر رہا ہوں. سبحان اللہ سبحان اللہ. مجھ سے وہ جو گنبد نظر آ رہا ہے قطب الاقطاب کا, سیدنا شیخ عبد الرزاق محبوب بے قمر قادری پاسبانی کا, اس میں جو آرام فرما ہے نا سرکار پاسا, ان کی جب حمایت پتھر کو ملتی ہے تو رب تعالیٰ اس پتھر کو بھی زبان عطا کر دیتا. واہ واہ, قطرہ ہوتا ہے حمایت ملتی ہے تو سمندر کی طرح بہتا ہوا نظر آتا ہے. اور سمندر اسی کو کہتے ہیں جو بنائے ہوئے راستے پر نہیں چلتا, خود کا انتخاب کردہ راستہ وہ عمل کیا کرتا. سبحان اللہ. سمجھ رہے ہیں نا اللہ؟ تو الحمدللہ رب العالمین ثم الحمدللہ ہم اس کو ٹارگٹ کرتے ہیں جو میرے مد مقابل. ہم چھوٹے چھوٹے لوگوں کو نہ جانے کتنوں کو راؤنڈ دیا اور کتنے باقی ہے بھی راؤنڈ رہا. سمجھ رہے نا؟ الحمدللہ رب العالمین. سمجھ رہے ہیں؟ تو الحمدللہ یہ بالکل دماغ سے اپنے نکال دیں کہ فلاں کے آنے سے فلاں ہو جائے گا اور فلاں کے نہ آنے سے فلاں ہو جائے گا. یہ فیضان سرکار پاسا ہے, نہ جو تھما تھا نہ تھمے گا. ہم جانشین سرکار مشائخ مسولی شریف ہے اور سرکار مسولی سرکار پاسا کے جانشین ہوا کرتے تھے. سمجھ رہے ہیں نا؟ اول خلیفہ ہے سرکار پاسا کے, سرکار باسا کے وہ جانشین تھے اور زندگی میں انتخاب کیا تھا, زندگی میں. سمجھ رہے؟ ہاں, الحمدللہ رب العالمین. تیور سیدی ہے, حق ہے. تو الحمدللہ رب العالمین کم سے کم اگر کچھ زبان کھلے تو سامنے آنے کی حیثیت رکھے آدمی, تب تو سامنے آ کر کے بات کرے مزہ تب آتا ہے, تب لگتا ہے کہ برابر والوں سے بات کر رہا. دور بیٹھ کر کے تو نہ جانے اللہ پی ایم اور سی ایم کو کیا کیا کہہ کرتے ہیں نا. اللہ تعالیٰ آپ سب کو سلامت رکھے. اور یہ میرا مرشد خانہ پیر خانہ سرکار باسا کی ذات ہے. سمجھ رہے نا؟ ہاں, میرا کیسا ان سے تعلق ہے گھر والوں کا اور ان کا کیسا میرے گھر والوں سے تعلق ہے, اس میں کسی کو حائل ہونے کی ضرورت نہیں. بے شک. سمجھ رہے نا؟ الحمدللہ رب العالمین ثم الحمدللہ. یقین کامل ہے کہ اس ہاتھ نور میں جتنے بھی میرے دہنی جانب سے لے کر کے بائیں تک اور مقدس منبر نور پر یہ نورانی عرفانی صورتوں کی موہنی صورتیں جو فقیر کے نگاہوں کے درمیان ہیں, یعنی علماء حفاظ قراء کثیر تعداد میں مفتیان اکرام سبل اترام رونق افروز. اللہ آج تو مجھے لگتا ہے بہت زمانے کے بعد اتنی کثیر تعداد میں ایسے میرے نور باس شریف میں اتنے علماء دیکھا ہوگا. واہ, تاریخ کوئی پیش کرے کہ ایسا مجمع باس شریف کے غلاموں کا مجمع باس شریف میں نظر کبھی آیا تھا.
اللہ کا فضل ہے الحمدللہ رب العالمین. تو الحمدللہ ہم کہاں تھے؟ کلام اعلی حضرت پر. جب ضرورت پڑے تو پتا چلا کہ بریلی شریف میں بھی سلسلہ رزاق کیا ہے نا. لیکن الحمدللہ ہم ضرورت پر استعمال بریلی کو نہیں کرتے ہیں. ہاں ہم بریلی کو ضرورت پر استعمال نہیں کرتے ہیں. میرے شریانوں میں بریلی کی محبت و الفت ڈال دی گئی ہے الحمدللہ. جو رما اور تما ہے الحمدللہ. اللہ تعالیٰ آپ سب کا آنا بیٹھنا سننا اور سنانا مبارک فرمائے. اور جشن آمد رسول اکرم نور مجسم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وبارک وسلم میں آپ سب کا شرکت کرنا اپنے حضور میں قبول و مقبول فرما لے. تو یہ جو مقطع ہے سرکار اعلی حضرت کا کیا ہے؟ سبب. اچھا کیسا لگا للہ سن کر کے؟ لطف آ رہا ہے نا؟ بہت دنوں کے بعد آپ لوگوں کو ملے ہیں. یہ بھرپور خراج پیش کر کے جائیں گے. اور ہمیں یقین ہے سرکار باسا کا وہ در در ہے جہاں مردہ آتا ہے تو سبحان اللہ عطا کر دیتا ہے. سمجھ رہے ہیں نا؟ ہاں بہرا آتا ہے تو سلتا ہوا نظر آتا ہے. یہ در پاک کے سرکار باسا ہیں الحمدللہ. صبح سے لے کر کے شام تک نہ جانے کتنے بڑے بڑے جناتوں کا آرا نیارا ہو جاتا ہے اللہ. سمجھ رہے نا؟ الحمدللہ ثم الحمدللہ. میں تو ایسی ذاتوں پر الحمدللہ قربان ہی نہیں بلکہ میری اولادیں بھی قربان میرے ساتھ الحمدللہ. اور میرے بزرگوں نے یہی مجھے سکھایا ہے. جو میری بولی تھی وہی میرے باپ دادا پر دادا کی تھی, اور جو میری بولی ہے وہی میری اولادوں کی بولی رہے گی انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ آپ سب کو سلامت رکھے. ایک مرتبہ اور مقطع سنیں گے ہم سب انشاءاللہ. سبا وہ چلے کے بعد پھلے وہ پھول کھلے دن گو پھلے. سبا وہ چلے یاد ہے؟ یاد ہے یہ شعر؟ یاد ہے آپ کو؟ جس کو جس کو یاد ہے بابا سے بلند پڑھے, جس کو نہیں یاد ہے وہ یاد کر لے. سبا وہ چلے کے بعد پھلے وہ پھول کھلے دن گو پھلے. لبا کے تلے تلے سنم کھلے کھلے لبا کے تلے سنم کھلے. رسا کی زبان تمہارے لیے زمین و سما تمہارے لیے پڑھو مکین و مکان تمہارے لیے چنین و چنا تمہارے لیے بنے دو جہاں تمہارے لیے تمہارے لیے تمہارے لیے تمہارے لیے تمہارے لیے. سبحان اللہ سبحان اللہ. کافی دیر سے کلام کی خواہش کی جا رہی ہے. میں انشاءاللہ اخیر میں اس کلام کو پیش کروں گا. مدینے والا سونا. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. وہ ہمارے کمیٹی والے بھائی کچھ پڑھنے ہی نہیں دے رہے, کہہ رہے ہیں ابھی اس کو پڑھیے. حضور آپ پڑھیے, لاسٹ میں پڑھیے. تو میں اس کو انشاءاللہ ایک دو کلام کے بعد اخیر میں. ہاں مچل کے بولیں سبحان اللہ سبحان اللہ. ایک بار اور درود شریف پڑھ لیں. صلی اللہ علی النبی ربی و علیہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاة و سلام علیک سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ایک کلام حضرت علامہ مفتی سہیل سعدی صاحب قبلہ نے ترتیب دیا ہے. بہت ہی شاندار اور بہت ہی جاندار
کلام پیش کرتا ہوں. یہ ہمارے بہت خاص فرمائش ہے کمیٹی والوں کی. اس کے بعد میں انشاءاللہ آپ کی خواہش کے مطابق کلام پیش کروں گا. پیش کی آپ بچل کے کہہ دیں سبحان اللہ سبحان اللہ. خدا کے فضل و کرم سے دل کی ہمیشہ کھیتی ہری رہے گی سبحان اللہ. خدا کے فضل و کرم سے دل کی ہمیشہ کھیتی ہری رہے گی. خدا کے فضل و کرم سے دل کی ہمیشہ کھیتی ہری رہے گی. جو بھی سرکار پاس والے جو بھی سرکار پاس والے سبھی سے آفت تلے رہے گی. جو بھی سرکار پاس والے سبھی سے آفت تلے رہے گی. خدا کے فضل و کرم سے دل کی ہمیشہ کھیتی ہری رہے گی. توجہ فرمائے مچل کونے سبحان اللہ سبحان اللہ. اور تمہارے در پر سن رہے نا. توجہ ان لوگوں پر ہے یا کلام پر ہے؟ کلام پہ ہے. سنیں انشاءاللہ مزید تازگی پیدا ہو جائے گی. تمہارے در پر تمہارے منگتے کھڑے ہیں سرکار پاس دیکھو. تمہارے در پر تمہارے منگتے کھڑے ہیں سرکار پاس دیکھو. تمہاری تربت سے لو ہماری تمہاری تربت سے لو ہماری لگی ہوئی ہے لگی رہے گی. تمہاری تربت سے لو ہماری لگی ہوئی ہے لگی رہے گی. خدا کے فضل و کرم سے دل کی ہمیشہ کھیتی ہری رہے گی. سبحان اللہ. مسولی والے کا پیر خانہ ہے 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 سبحان اللہ. ابھی ابھی آپ نے سنا حق ہے حق ہے. مسولی والے کا پیر خانہ ہے باغ الفت یہ پیارا باسا. مسولی والے کا پیر خانہ یہ پیارا باسا. یہاں کی گلیوں کے دل یہاں کی گلیوں کی دل میں عظمت بسی ہوئی ہے بسی رہے گی. یہاں کی گلیوں کی دل کی عظمت بسی ہوئی ہے بسی رہے گی. خدا کے فضل و کرم سے دل کی ہمیشہ کھیتی ہری رہے گی. سبحان اللہ. اور سبھی سے گلزار کہہ رہے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ. سیدی سرکار گلزار ملت ابن احمد ذلہ النورانی کا درد ابھی آپ نے سماعت کیا ہے نا. اسی کے حوالے سے شعر ہے مچل کے پیش کی کہیں سبحان اللہ. سبھی سے گلزار کہہ رہے ہیں کبھی نہ پاسا سے دور ہونا سبحان اللہ. سبھی سے گلزار کہہ رہے ہیں کبھی نہ پاسا سے دور ہونا. دلوں پہ حضرت کی یہ عبارت دلوں پہ حضرت کی یہ عبارت لکھی ہوئی ہے لکھی رہے گی. دلوں پہ حضرت کی یہ عبارت لکھی ہوئی ہے سبحان اللہ لکھی رہے. اللہ اکبر اللہ اکبر یا رسول اللہ یا رسول اللہ. زندہ باد زندہ باد زندہ باد
اللہ اکبر یا رسول اللہ اور رضا کی الفت ہے جس کے دل میں سبحان اللہ رضا کی الفت ہے جس کے دل میں وہی ہے سرکار باسا والا سبحان اللہ رضا کی الفت ہے جس کے دل میں وہی ہے سرکار باسا والا ایسے ہی عاشقوں کی صورت ایسے ہی عاشقوں کی صورت کھلی ہوئی ہے کھلے رہے گی ایسے ہی عاشقوں کی صورت کھلی ہوئی ہے کھلے رہے گی خدا کے فضل و کرم سے دل کی ہمیشہ کھیتی سبحان اللہ ہری رہے گی یہ بھی حالات حاضرہ پر میں شعر پڑھ رہا ہوں سماعت کریں کہ جو صلح کلی ہے یا رافضی ہیں سبھی کے مقصد سبھی کی ہستی ہے پورا شعر سنیں پہلے مصرے پہ خاموش رہیں پورا شعر سنیں پھر کیا کہیں گے سبحان اللہ دیکھیں جو صلح کلی یا رافضی ہیں سبھی کے مقصد سبھی کی ہستی جو صلح کلی یا رافضی ہیں سبھی کے مقصد سبھی کی ہستی ہمارے گلزار کی بدولت مٹی ہوئی ہے مٹی رہے گی ہمارے گلزار نعرہ رسالت جشن عید میلاد النبی مسلک اعلی حضرت فیضان سرکار باسا شریف نعرہ تکبیر نعرہ رسالت حضرات ابھی مختوم گرامی حضور سید عبدالوسیمیاں شاہ صاحب اللہ کی نعتیہ شاعری کے فوراً بعد حضور گلزار ملت مرید فرمائیں گے ماشاءاللہ جو لوگ مرید ہونا چاہتے ہیں بہت اچھا ان کے لیے موقع ہے وقت ہے میں سبھی لوگوں سے گزارش کروں گا کہ اس موقع کا فائدہ اٹھائیں اور حضور گلزار ملت سے مرید ہو جائیں اور ہمارے گلزار کی بدولت جتنے بھی منصوبے بن رہے ہیں مٹی ہوئی ہے مٹی رہے گی مقطع سماعت فرما لیں علامہ مفتی سہیل سعدی صاحب قبلہ نے مقطع میں جان ڈال دی زہ مقدر ملی ہے سعدی ہمیں بھی سعادت کی محبت زہ مقدر ملی سعدی ہمیں بھی سعادت کی محبت ہمارے دل کی زمین اس سے سجی ہوئی ہے سجی رہے گی ہمارے دل کی زمین اس سے سجی ہوئی ہے سجی رہے گی خدا کے فضلوں قدم سے دل کی ہمیشہ کھیتی ہری رہے گی ہے جو بھی سرکار باسا والے سبھی سے آفت ماہ ماشا آپ شاعر ہو گئے قافیہ سمجھ میں آ گیا پہلے ہی سے ہے سبحان اللہ ہے جو بھی سرکار باسا والے سبھی سے آفت ماشاء اللہ اللہ سلامت رکھے سرکار کا حکم ہے حکم کے مطابق جی سر محبوب خدا نبیوں کے سردار کے جیسا تھوڑی سی آواز بڑھا دے ماشاء اللہ مائک بہت اچھا مل گیا ہے مائک بہت اچھا مل گیا ہے ماشاء اللہ الحمد للہ تھوڑی سی آواز بڑھا دیجیے
محبوب خدا نبیوں کے سردار کے جیسا ہے محبوب خدا نبیوں کے سردار کے جیسا ہے سرکار کے جیسا ہے محبوب خدا نبیوں کے سردار کے جیسا محبوب خدا نبیوں کے سردار کے جیسا سرکار کے جیسا محبوب خدا نبیوں کے سردار کے جیسا سرکار کے جیسا ہے کون بھلا ہے کون بھلا بولو نا ہے کون بھلا احمد مختار کے جیسا سرکار کے جیسا ہے کون بھلا احمد مختار کے جیسا سرکار کے جیسا احمد مختار کے جیسا اور کیا اس میں عجب کہہ دیا سدرہ کے مکینے سبحان اللہ جبریل امین ہے سبحان اللہ یہی بولے سدرہ والے چمن جہاں کے تھالے یہی بولے سدرہ والے چمن جہاں کے تھالے سبھی میں نے چھان ڈالے تیرے پائے کا نہ پایا تجھے یک نہ یک بنایا تجھے یک نہ یک بنایا کیا اس میں عجب کہہ دیا سدرہ کے مکینے جبریل امین دیکھا نہ کوئی دیکھا نہ کوئی میں نے تو دیکھا نہ کوئی سید ابرار کے جیسا سردار کے جیسا دیکھا نہ کوئی سید ابرار کے جیسا سردار کے جیسا ہے کون بھلا احمد مختار کے جیسا اور یہ شعر بہت ضروری ہے اب جو میں پڑھنے لگا ہوں صدیقوں کو فاروق کو عثمان غنی ہو یا مولا علی ہو دیکھا نا آپ نے یہ ترتیب ازل سے بنی ہوئی سبحان اللہ اعلی حضرت نے کیا فرمایا صدق و عدل و کرم و ہمت میں چار سو شہر ہیں ان چاروں کے صدیقوں کو فاروق کو عثمان غنی ہو یا مولا علی ہو اے یار کہاں اے یار کہاں بولو اے یار کہاں دنیا میں ان چار کے جیسا سرکار کے جیسا اے یار کہاں دنیا میں ان چار کے سرکار کے جیسا ہے یار کہاں مولا علی شیر خدا فاتح خیبر داماد پیغمبر لائے تو کوئی حیدر کرار کے جیسا سرکار کے جیسا لائے تو کوئی نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ رسول اللہ فیضان سرکار باسا زندہ باد دامن سرکار باسا فیضان اعلی حضرت مسلک اعلی حضرت کلام گلزار ملت کلام حضور گلزار ملت اسماعیلی دولہا اسماعیلی دولہا سرکار کی آمد دلدار کی آمد مکی کی آمد مدنی کی آمد حضور کی آمد پرنور کی آمد
گلزار کوئی اور حسین ہو تو بتاؤ کہیں ہو تو دکھاؤ گلزار کوئی اور حسین ہو تو بتاؤ کہیں ہو تو دکھاؤ کونین میں کونین میں اللہ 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 کونین میں اس پیکر انفار کے جیسا سرکار کے جیسا کونین میں اس پیکر انفار کے جیسا سرکار کے جیسا اے کون بھلا احمد مختار کے جیسا سرکار کے جیسا ایک شیر سماعت کر لیں کلام پورا ہو گیا ایک شیر سن لیں اے میرا دل چاہ رہا ہے جی جی بے باک ہی مسلک کا جو ہے نعرہ لگائے ہے ہے سبحان اللہ باطل کو بھگائے اے پیر کہاں اے پیر کہاں سید گلزار کے جیسا سبحان اللہ سرکار کے جیسا اے پیر کہاں سید گلزار کے جیسا ستار کے جیسا اے کون بھلا احمد مختار کے جیسا ستار کے جیسا سرکار کے جیسا سبحان اللہ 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 رحمتیں اب سے باتیں سبا جب چلی مصطفیٰ کے چمن میں کھلی تو کلی جن کی ماں فاطمہ اور بابا علی دین اسلام کو جن سے شہرت ملی دین کی رگ میں جاری ہے جن کا لہو اللہ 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 آئی اولاد شبیر واسط سے جب اہل ہندوستان پر ہوا فضل رب صاحب دعوت و سورا جن کا لقب شہر واسط سے وہ بل کے دام آئے تب تب نعرہ حیدری نعرہ حیدری نعرہ حیدری گونج اٹھا چار سو اللہ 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 اہل سنت کو انمول دولت ملی جس کھڑی ذات گلزار ملت ملی سبحان اللہ اہل سنت کو انمول دولت ملی جس کھڑی ذات گلزار ملت ملی اعلی حضرت کی الفت محبت ملی ہم کو پاسا مسولی سے نعمت ملی ان کے فیضان کا ان کے فیضان کا سر کو بکو اللہ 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 اور واہ عبد الصمد شان والے ہوئے واہ عبد الصمد شان والے ہوئے
جن کے سرکار باسا خلیفہ ہوئے آن اللہ وہ عبد الصمد شان والے ہوئے جن کے سرکار باسا خلیفہ ہوئے داخل سلسلہ صرف 36 کیے داخل سلسلہ صرف 36 کیے رب کے جلوے کا دیدار سب کر لیے تو تم بھی کرتے رہو تم بھی کرتے رہو تم با تم ذکر اللہ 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 جو مسولی کو حاصل ہوئی شہرت اور برستی ہے ہر پل یہاں رحمتیں دور تک پھیلی گلزار کی نکہتیں دور تک پھیلی گلزار کی نکہتیں نسبت پنجتن کی ہے یہ برکتیں دلیتی ہے یہ سب دلیتی ہے یہ سب فضل سبحان اللہ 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 اللہ